IMF के बगैर देयर इज नो ऑप्शन। इस तरह की जो पॉलिसीज जो कि एक्चुअली पेन कॉज करती है कॉमन मैन को, उनके लिए तकलीफ क्रिएट करती हैं। Why are you so upbeat about the current state of economy? जिस दिन पाकिस्तान ने अपनी लीडरशिप का इशू रिजॉल्व कर लिया, ये कंट्री राइप है, इस वक्त तैयार है, वो एक्सप्लोर करने के लिए तैयार है। इसके अंदर आपका दुनिया का हर रॉ मटेरियल इस कंट्री के अंदर है, इसके अंदर हर तरह की ट्रेन है। रजा साहब, हमारी कंट्री के अंदर जो टैलेंटेड बंदा है, जो काबिल बंदा है, उससे लोग कहते हैं यार इसको तो साइड में बिठा दो। कंसिस्टेंटली कह रहा हूं कि हमें 3 सेक्टर्स, एग्रीकल्चर, IT एंड हाउसिंग एंड कंस्ट्रक्शन, ये 3 ऐसे सेक्टर्स हैं, इस पे वॉर फुटिंग पे काम करें तो हम ये 40 लाख एब्जॉर्ब कर सकते हैं। इसके वहां पे ब्यूरोक्रेसी और पॉलिटिशियंस का गठजोड़ वहां पे शुरू होता है। हमारे पास बंदे नहीं है, हमारे पास IT ट्रेंड लोग नहीं है। ये इंडिया के अंदर जितने भी बड़े बड़े बिजनेस हाउसेज हैं, उन सब ने IT के अंदर इन्वेस्ट किया हुआ है। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, एक बार फिर मैं मौजूद हूँ हारून ख्वाजा साहब के साथ। आप पहले भी उनको यहाँ पर सुन चुके हैं, देख चुके हैं, और पाकिस्तान की मईशत, पाकिस्तान की अंदाज़े हुक्मरानी और दीगर जो संगीन किस्म के मसाइल का सामना है मुल्क को, उसके ऊपर गुफ्तगू हमने जारी रखनी है। और उसके साथ साथ ये भी देखना है कि करना क्या है और कैसे इन मसाइल का हल जो है वो तलाश कर सकती है हुकूमत भी, अवाम भी, और दीगर जो पाकिस्तान के बिजनेस सेक्टर है। क्योंकि इस वक्त जो सबसे बड़ा मसला है वो मईशत का ही है, लोगों के रोजगार का है, महंगाई का है। तो विदाउट फर्दर डिले, थैंक यू हारून साहब फॉर ज्वाइनिंग अस अगेन। मैं सबसे पहले जो आज की गुफ्तगू का आगाज करता हूँ, पिछला जो हमने एक किया था प्रोग्राम, उसमें हमने IMF की बात की थी। IMF की डील नहीं हो रही थी और IMF का मसला, फिर आपने एक मजमून भी लिखा भी रिसेंटली, पिछले हफ्ते वो छपा था, कि उसमें आपने काफी तनकीद भी की IMF के प्रोग्राम्स के ऊपर। आपने कहा कि ये प्रोग्राम्स जो हैं ये क्या कोई खास कंट्रीब्यूट करते नहीं है कहीं भी। दुनिया में जहां जहां इम्प्लीमेंट होते हैं ज्यादा मसाइल बन जाते हैं रादर देन हल। तो थोड़ा सा इसको एलैबोरेट करें कि आप इतने क्रिटिकल क्यों हो रहे हैं IMF में। लोग कहते हैं कोई चारा ही कोई नहीं है, ऑप्शन ही कोई नहीं है। आपने सुना होगा, ये हर जगह एक कॉमन अंडरस्टैंडिंग है पाकिस्तान में कि जी IMF के बगैर देयर इज नो ऑप्शन। IMF का या किसी भी चीज का अगर आपने द प्रूफ ऑफ द पुडिंग इज इन द टेस्ट, एंड आपने किसी भी चीज का अगर जायजा लेना है तो उसका रिजल्ट आप देखें। तो मैंने यही आर्ग्यू किया है, मैं पिछले प्रोग्राम में भी बताया था, एक एग्जांपल ली थी कि उन्होंने इंटरेस्ट रेट्स जो हैं वो पुश करके 21% के ऊपर ले गए हैं पाकिस्तान के अंदर। जबकि किसी किस्म की भी, मतलब हमारी इन्फ्लेशन की रीजंस डिफरेंट है। हमारी इन्फ्लेशन जो है वो सप्लाई साइड चैलेंजेस की वजह से है। हमारी इन्फ्लेशन जो है वो डीवैल्यूएशन की वजह से हम इंपोर्ट कर लेते हैं दूसरे मुल्कों से इन्फ्लेशन, यानी कि महंगाई को इंपोर्ट कर लेते हैं। हमारी इन्फ्लेशन डिमांड पुश इन्फ्लेशन नहीं है, यानी कि इकोनॉमी ओवरहीट हो रही है, इस वजह से इन्फ्लेशन नहीं होती है। तो ये इंटरेस्ट रेट्स जो हैं इसको बढ़ाने की वजह ये होती है कि आप डिमांड को सप्रेस करते हैं ताकि प्राइसेस ईज करें, इन्फ्लेशन, महंगाई कम हो। तो हमारा तो वो मसला ही नहीं है, हमारी तो डिमांड ऑलरेडी सप्रेस्ड है। तो इट डजंट मेक सेंस कि ये इंटरेस्ट रेट्स बढ़ा देते हैं, 21% पे चले गए, उससे बिजनेसेस सिवियरली इफेक्ट होते हैं, इन्वेस्टमेंट सिवियरली इफेक्ट होती है। और लोगों को आप ये बेसिकली रास्ता दिखा रहे हैं, जी कारोबार करने की क्या जरूरत है, बैंक में पैसे रखवा दें, आपको 20-21% मिल जाएंगे, आराम से आप अय्याशी करें, क्या जरूरत है इतनी कारोबार के अंदर मेहनत करने की। लेकिन पाकिस्तान की इकोनॉमी क्योंकि डेट रिडन इकोनॉमी है, उससे होता है। अच्छा, वो मैंने ये भी बताया था कि हमारी जो 55% ऑफ डेट प्रोफाइल है वो हमारा डोमेस्टिक डेट है। और मैंने ये भी बताया था कि हमारी डेट पेमेंट्स जो है वो तकरीबन 80% से ज्यादा जो है वो डेट पेमेंट्स डोमेस्टिक डेट के ऊपर होती हैं। तो जब आप इंटरेस्ट रेट इंक्रीज करते हैं तो वो जो आपका डोमेस्टिक डेट है उसके ऊपर पेमेंट्स इंक्रीज हो जाती हैं, यानी कि आपके जो टैक्स रेवेन्यू है वो आपको यूज करने पड़ते हैं एक्स्ट्रा इंटरेस्ट और डेट पेमेंट्स करने को। तो ये मतलब ये एब्सोल्युटली लॉपसाइडेड किस्म की पॉलिसी IMF पाकिस्तान जैसे मुल्कों के ऊपर अप्लाई करता है। तो मेरा कहने का मकसद ये है कि इस तरह की जो पॉलिसीज जो कि एक्चुअली पेन कॉज करती है कॉमन मैन को, उनके लिए तकलीफ क्रिएट करती हैं। और सारा कुछ करने के बाद IMF आके कहते हैं जी वो ब्रेड क्रम्स जो है ना, वो जो चेंज है वो आप ये गरीबों को BISP, बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के थ्रू उनको टारगेटेड सब्सिडी दे दें, अपनी तरफ से कोई बड़ा
دل رکھنے والے کہ جی یہ بڑا ان کو احساس ہے غریبوں کا اینڈ آل دیٹ. پین آپ کریٹ کر رہے ہیں اتنی زیادہ اور اینڈ پہ آ کے بریڈ کرمز آپ ان کو دے رہے ہیں. سو میرا پوائنٹ آف ویو یہ ہے کہ بھائی آئی ایم ایف نے اگر کچھ واقعی کرنا ہے, سیریسلی کرنا ہے, تو ہم نے یہ کبھی کیوں نہیں سنا آئی ایم ایف سے کہ آپ اسٹرکچرل ریفارمز کریں پاکستان کے اندر. یہ کیوں نہیں سنا کہ آپ 18ویں صدی کا 250 سال پرانا ایک کلونیل گورننس سسٹم سول سروس کا چلا رہے ہیں, اس کو ٹھیک کریں. آپ کی انفلیشن کی ایک پرائمری وجہ یہ ہے کہ آپ 250 سال پرانا سسٹم چلا رہے ہیں. میں اب ڈیٹیلز میں ٹائم نہیں ہے, پھر کبھی بات کریں گے کہ کیوں وہ انفلیشن کاز کرتی ہے. یہ کیوں نہیں آئی ایم ایف کہتا کہ جی آپ اپنے گورنمنٹ کے ایکسپینسز کم کریں اینڈ اسٹارٹ فرام جو کہ ویژولی بہت اٹریکٹیو چیز کہ آپ اپنی کیبنٹ 85 سے کم کر کے آپ آدھی کریں, آدھی سے بھی کم ہونی چاہیے. وہ کیوں نہیں یہ کہتا آئی ایم ایف, اس پہ کیوں نہیں انسسٹ کرتا. سو آل دوز تھنگز جو کرنی چاہیے وہ کبھی ہم سنتے نہیں آئی ایم ایف سے. اور ہم سنتے ہیں کہ انٹرسٹ ریٹس انکریز کر دیں گی, پیٹرولیم ڈیولپمنٹ لیوی آپ انکریز کر دیں گی. تو اس ٹائپ کی چیزیں جو کہ غریب کو زیادہ افیکٹ کرتی ہیں. دیکھیے ہمارے یہاں تو میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ ہمارے جو ٹیکسٹ بک سولوشنز جو ہے نا, مثلا ایک آپ کو پتا ہے کہ جیسے انٹرسٹ ریٹس کی آپ نے بات کہی کہ آپ جی وہ بڑھا دیں, تو وہ چونکہ کلاسیکل اکنامکس میں یہ تھیری ہے کہ جی وہ بڑھا دیں گے تو انفلیشن نیچے آ جائے گی, ڈیمانڈ کم ہو جائے گی وغیرہ وغیرہ. اسی طرح ڈی ویلیوشن کا بھی آپ دیکھیں کہ ہمیں اس کا نیٹ وہ والا فائدہ نہیں ہوتا, اگرچہ کہ اس سے ایکسپورٹس انکریز ہوتی ہیں, سننے میں ہی آتا ہے. وہ امپورٹس کا بل جو ہے وہ زیادہ مہنگا ہو جاتا ہے. بہرحال ہم آگے یہ بڑھتے ہیں. لیکن ایک اور اس میں بڑی امپورٹنٹ آپ کو بات بتاؤں کہ دیکھیں آئی ایم ایف ایک فائنینشیل انسٹیٹیوشن ہے, اور فائنینشیل انسٹیٹیوشن جب بھی کوئی آپ فائنینس کسی کو دیتا ہے, کوئی لون وغیرہ دیتا ہے, تو وہ سب سے پہلے دیکھتا ہے کہ جی اسپانسرز کون ہیں, کون لوگ ہیں جو کہ یہ کاروبار چلائیں گے. تو آئی ایم ایف کو سب سے پہلے دیکھنا چاہیے کہ یہ ملک کون چلائے گا, کیا ان لوگوں کے اندر کیپیبلٹی ہے کہ ان کے پیسے واپس کرنے کے لیے. تو اگر تو وہ واقعی یہ چاہتے ہیں تو کیوں نہیں وہ اس قسم کی باتیں کرتے کہ بھئی آپ اپنے یہ مسئلے سالو کریں. یہ اپنے آپ لوگ تو کانسٹیٹیوشن کو بھی نہیں مان رہے, آپس میں لڑ رہے ہیں آپ. تو یہ کیسے مینیجرز ہیں, یہ کس طرح سے اس طرح کی سولوشنز لائیں گے کہ آئی ایم ایف یا دیگر جو لونز ہم نے لیے ہیں وہ واپس کیے جا سکیں. سو دیز آر the kinds of things. That's why I'm critical about IMF and the likes. کہ بھائی جو کرنے والی باتیں ہیں جس پہ پش کرنا وہ کرتے نہیں ہیں, اور یہ جو unnecessary بلکہ زیادہ پین کریٹ کرتے ہیں وہ والی باتیں وہ والی بات ہے. جی بالکل بالکل. اچھا یہ لیکن اس کے باوجود دیکھیے بہت سے آپ کا بھی یہ کہنا ہے کہ جو پاکستان کی اکانومی جو ہے یا پاکستان کی جو اکنامک ایکٹیویٹی ہے وہ اتنی اس کے اوپر ڈپریشن کی یا گلومینس کی ضرورت نہیں ہے, کیونکہ کنزمپشن بھی ہو رہی ہے, لوگ کاروبار بھی کر رہے ہیں. تھوڑا سا اس کو الیبوریٹ کریں کہ why are you so upbeat about the current state of economy. رضا دیکھیں آپ کو پتہ ہے میں اور میری ٹیم ہم تو کانسٹنٹلی پاکستان کے اوپر ریسرچ کرتے ہیں. ہمیں تو 26-27 سال ہو گئے ہیں ریسرچ کرتے ہوئے. اب میں آپ کو اگین نمبرز ایویڈنس امپیریکل ایویڈنس کے ساتھ یہ آپ کو بتا سکتا ہوں کہ وی ہیو ٹو تھنک اباؤٹ پاکستان's governance, Pakistan's economy in a completely different way. Because جس طریقے سے ہم پچھلے 70 سال سے سوچ رہے ہیں, یہ جو لوگ اس کو چلا رہے ہیں یا جو اوپینین میکرز ہیں یا جو یہ آئی ایم ایف کے ماؤتھ پیسز ہیں اور جو ہمارے ایکسپرٹس بڑے ورلڈ کلاس ایکسپرٹس ہیں, لیکن وہ ڈسکنیکٹڈ, وہ باہر بیٹھ کے وہ سمجھتے ہیں ان کو پاکستان کا زیادہ پتہ ہے جو پاکستان میں لوگ. سو یہ ہمیں ڈفرینٹ طریقے سے سوچنے کی ضرورت ہے. یہ آپ آفن یہ سولوشن سنتے ہوں گے کہ جی وہ ہمارے پاس کوئی اور چارہ نہیں ہے بٹ آئی ایم ایف کے پاس جائیں. اچھا جی اس کے بعد کیا کریں؟ اس کے بعد یہ ہے جی کہ یہ والا آئی ایم ایف جب ہو جائے گا پھر آپ دوبارہ آئی ایم ایف کے پاس جائیں. اچھا یار تو اس کے بعد کیا ہوگا جی اس کے بعد دوبارہ آئی ایم ایف کے پاس جائیں. اب 70 سال سے یہ ہو رہا ہے کہ دوبارہ آپ جائیں اس کے پاس, ان کے پاس کوئی سولوشن نہیں ہے, اور وہ ہوائی سولوشن ہے جو کہ جس کا گراؤنڈ ریالٹی سے کوئی تعلق نہیں. سو وی ہیو ٹو لک ایٹ تھنگس ڈفرنٹلی. اب وہ میں کیوں اپ بیٹ ہوں پاکستان کے بارے میں؟ میں اس لیے اپ بیٹ ہوں کہ میں سمجھتا ہوں پاکستان کے اندر تمام وہ انگریڈینٹس ہیں ایک ایسی کنٹری کے کہ جس کو کوئی روک نہیں سکتا پراسپر کرنے سے. اٹس جسٹ اے میٹر آف ٹائم. جس دن پاکستان نے اپنی لیڈرشپ کا ایشو ریزالو کر لیا, یہ کنٹری رائپ ہے اس وقت. وہ میں آپ کو بتا نہیں سکتا ہوں کہ وہ تیار ہے, وہ ایکسپلورڈ کرنے کے لیے تیار ہے. یہ اتنی تیزی سے گرو کرے گی کیونکہ اس کے اندر تمام اس کے اندر آپ کا دنیا کا ہر را مٹیریل اس کنٹری کے اندر ہے.
इसके अंदर हर तरह की टरेन है, इसका मतलब जीरो जो समुंदर है, जीरो ऑल्टीट्यूड से लेके तो 27,000 फीट तक जाता है। इसकी ऐसी टोपोग्राफी है कि बहुत ही यूनिक है, यानी कि इसके अंदर तमाम वो वेदर्स हैं जो कि कुराए अर्ज के अंदर अल्लाह ताला ने बनाए हैं। तो इसके अंदर हर तरह की क्रॉप उग सकती है। मतलब इसके आपका 25 करोड़ की आबादी है, इसको अगर सही तरह यूटिलाइज किया जाए तो ये बहुत बड़ा एक एसेट है। सो काउंटलेस चीजें, पाकिस्तान ओवरसीज पाकिस्तानी कॉम्पिटेंस का कोई प्रॉब्लम नहीं है, जस्ट अ मैटर ऑफ रिजॉल्विंग इट्स लीडरशिप। जिस दिन ये लीडरशिप का इशू रिजॉल्व हो गया, ये मुल्क बहुत आगे जाएगा। तो अब इस दफा हुआ क्या कि हमने पाकिस्तान का एक बिल्कुल डिफरेंट चेहरा देखा है। जो काम मैं समझता हूँ 30 साल पहले हो जाना चाहिए था, सीवियर इंपोर्ट कंप्रेशन इस दफा हुई है। उसकी वजह से देखें, एक रेजिलियंस पाकिस्तान की हमने देखी है, जो बहुत पेन इससे कॉज हो रही है, देयर इज नो डाउट अबाउट इट। लेकिन मैं आपको बता नहीं सकता किस तरह की रेजिलियंस, क्योंकि मैं लोगों से मिलता हूँ, मैं इंडस्ट्रियलिस्ट से मिलता हूँ, मैं बिजनेस एसोसिएशंस के साथ मिलता हूँ, मैं जो बिजनेसमैन है उनके साथ मिलता हूँ, तो इकोनॉमी से जो रिलेटेड लोग हैं, मैं एकेडमिया के साथ मिलता हूँ, तो एक्सपर्ट्स के साथ मिलता हूँ। तो मैं आपको बताऊं कि इससे हुआ क्या है। ये जो हमारी सीवियर इंपोर्ट कंप्रेशन है, उससे 3 किस्म की हमारे जो है ना बिजनेसेस बन गए हैं। पहला बिजनेस वो है जो कि इंपोर्ट्स के ऊपर रिलायंट ही नहीं था। अच्छा, इस एनवायरनमेंट के अंदर वो बिजनेस जो है वो तो प्रॉस्पर कर रहा है, वो तो जबरदस्त प्रॉस्पर कर रहा है, क्योंकि इंपोर्ट्स वैसे ही बंद हो गई हैं, तो इनका जो कारोबार है वो वैसे ही उस पर डिपेंडेंट नहीं था। दूसरे वो लोग हैं जो कि इंपोर्ट डिपेंडेंट थे, लेकिन रन एक्सट्रीमली एफिशिएंटली, एक्सीलेंट मैनेजमेंट प्रैक्टिसेस। वो लोग हैं जो कि अडेप्ट करेंगे। ये वो लोग हैं, मसलन मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, 350 टेक्सटाइल मिल्स हैं पाकिस्तान के अंदर। उनमें से तकरीबन कोई 10-15% जो टॉप की 50 टेक्सटाइल मिल्स हैं, वो वर्ल्ड क्लास हैं। उनको कोई फर्क नहीं पड़ता कि डीवैल्यूएशन हो या ना हो, उनको कोई फर्क नहीं पड़ता कि बिजली कितने की है, गैस कितने की है, वो अकॉर्डिंगली अपने आप को एडजस्ट करते हैं। वो वर्ल्ड क्लास ऑपरेटर्स हैं। उनका सिर्फ एक डिमांड है कि जी, गवर्नमेंट से डिमांड है कि जनाब आपने जो भी करना है कंसिस्टेंटली हमें बता दें कि आपकी ये पॉलिसी है, ताकि हम उसके मुताबिक चल सकें। ये रोज हर साल 6 महीने के बाद अपनी पॉलिसी चेंज ना करें, अदरवाइज वो हमेशा, उनका 3 साल का माल हमेशा बिका रहता है, अभी भी बिका हुआ है। लेकिन बाकी जो 300 हैं, वो लोग हैं जो कि हर वक्त रोते रहते हैं। वो कहते हैं जी कि वो जी हम मारे गए जी, हम compete नहीं कर सकते बांग्लादेश से, इंडिया से, हम अब गैस की प्राइसेस हमें सब्सिडी दें, हमें बिजली के ऊपर सब्सिडी दें, हमें टैक्स रिबेट्स दें, और फिर डिवैल्यू करें जी, हम इस स्ट्रॉन्ग रुपी के ऊपर हम compete नहीं कर सकते। तो हर तरह की मराहत आप सब्सिडीज भी ले लेते हैं, और जब थोड़ा सा वो टाइट होती है सिचुएशन, तो वो कहते हैं जी मर गए जी, वो तो हम बंद कर दें जी, कारोबार बंद हो जाते हैं जी, और अनएम्प्लॉयमेंट क्रिएट होने लगती है। तो ये 3 किस्म के लोग, नंबर 1 वो लोग जो कि इंपोर्ट डिपेंडेंट नहीं है, वो तो चलते रहेंगे। नंबर 2 वो लोग जो कि इंपोर्ट डिपेंडेंट हैं लेकिन एफिशिएंट हैं, वो अडेप्ट कर लेंगे, वो भी चलते रहेंगे। प्रॉब्लम ये तीसरे ग्रुप का है जो कि इंपोर्ट डिपेंडेंट हैं लेकिन इनएफिशिएंट हैं। अब उनके पास 2 चॉइसेस होंगी। नंबर 1, या तो वो पुल देयर सॉक्स अप, प्रॉपर मैनेजमेंट, प्रॉपर जो अच्छे तरीके से चलाएं, कंपेटिटिव तरीके से चलाएं कारोबार, या वो बंद हो जाएंगे। सो अब ये देखें, जब ये चीजें होती हैं तो उसमें क्या होगा आउटकम। नंबर 1, कंपेटिटिवनेस। आपकी इंडस्ट्री कंपेटिटिव होना शुरू हो जाएगी। हमने 70 साल से टीके लगा के अपनी इंडस्ट्री को कि नहीं जी हर चीज आ रही है जी, लोन लेके इंपोर्ट करी जा रहे हैं, इंपोर्ट करी जा रहे हैं। हमने कभी उनको कहा ही नहीं है कि भाई आप अपने पांव पे खड़े हैं। हमने कभी कहा ही नहीं है कि लोकल मटेरियल्स के ऊपर आप डिपेंड उसके ऊपर अपनी इंडस्ट्री को चलाएं। तो अब ये होना शुरू हुआ है, आपकी इंडस्ट्री कंपेटिटिव होना शुरू हो जाएगी। दूसरी चीज ये होगी, आपका टैलेंट जो है उसकी वैल्यू आएगी। रजा साहब, हमारी कंट्री के अंदर जो टैलेंटेड बंदा है, जो काबिल बंदा है, उससे लोग कहते हैं यार इसको तो साइड में बिठा दो, इसलिए वो छोड़ के भी चले जाते हैं, उसकी रिस्पेक्ट नहीं होती। ये कंपेटिटिवनेस जब आएगी तो आपके टैलेंट की इज्जत होगी, आपके टैलेंट जो है लोग उनको ढूंढेंगे उनको। तो ये बड़ी इंपॉर्टेंट 2 चीजें जो है मैं समझता हूँ होने जा रही हैं। हैविंग सेड दैट, बहुत पेन कॉज हो रही है और होगी, क्योंकि इंपोर्ट कंप्रेशन है। हम 70 साल से इंपोर्ट डिपेंडेंट हैं। इंडस्ट्री के अंदर ले ऑफ्स होंगे, अनएम्प्लॉयमेंट क्रिएट होगी, 40 लाख लोग अनएम्प्लॉयमेंट, उनकी अनएम्प्लॉयमेंट क्रिएट होगी। यस, इसको डिस्काउंट नहीं किया जा सकता। उसके लिए हमें
میں بار بار کہہ رہا ہوں, کنسسٹنٹلی کہہ رہا ہوں کہ ہمیں 3 سیکٹرز, ایگریکلچر, آئی ٹی اینڈ ہاؤسنگ اینڈ کنسٹرکشن, یہ 3 ایسے سیکٹرز ہیں, اس پہ وار فوٹنگ پہ کام کریں تو ہم یہ 40 لاکھ ایبزارب کر سکتے ہیں اس کی انپلائمنٹ. بالکل بالکل. یہ تو پچھلی بار بھی ہم نے پچھلے ہفتے بھی یہی بات کی تھی, اور آپ کو پتا ہے بہت فیڈ بیک بھی آیا اس کے اوپر. ایز یو نو کہ بہت سے لوگوں نے ایگریکلچر کا ذکر کیا, آئی ٹی کا ذکر کیا, بہت سے آئی ٹی انڈسٹری کے لوگ آئے. ہم ان کا تھینک یو آل کہ آپ نے کامنٹس کیے. میں چاہتا ہوں کہ 1-2 کامنٹس جو ہیں ہارون بھائی, وہ بھی میں آپ سے ذرا اس کے اوپر بات کرتا ہوں. ایک تو ایگریکلچر کے بارے میں کچھ لوگوں نے لکھا, کچھ کا یہ کہنا تھا کہ اس میں انویسٹمنٹ نہیں ہوتی, کچھ کا کہنا تھا کہ فاقہ کش ہیں ہمارے کسان. انہوں نے کہا کہ جی آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو ہے سیکٹر ابزارب کر لے گا, لیکن کسان تو ہینڈ ٹو ماؤتھ ہیں. تو میں چاہتا تھا کہ اس کو بھی ذرا آپ تھوڑا سا اس کو الیبوریٹ کریں, کیونکہ ظاہری بات ہے یہ پرسیپشن لوگوں میں ہے کہ جی ایگریکلچر ایک نیگلیکٹڈ سیکٹر ہے, اور میں بھی سمجھتا ہوں پرسنلی, میں سمجھتا ہوں اس کا جو پوٹینشیل ہے اس کو یوز نہیں کر رہی ہماری گورنمنٹس, وہ اربن بائس بھی ہوتا ہے. تو تھوڑا سا اس کے اوپر, اس کامنٹ کے اوپر بھی رسپونڈ کریں ذرا پلیز. جی, وہ کامنٹ میں نے اسپیسیفکلی ایک کامنٹ جس کی ہم بات بھی کر رہے تھے وہ پڑھا تھا کہ جس میں صاحب نے فرمایا تھا کہ کسان جو ہے وہ تو اس کے ہاتھ تو کچھ بھی نہیں آتا. تو میں نے پچھلے پروگرام میں کیوں کہا کہ یہ اتنا پیسہ جو ہے وہ ایگریکلچر سیکٹر میں گیا ہے, تو میں کلیریفائی کرنا چاہتا ہوں کہ دیکھیں, میں تو کسان کا سب سے بڑا ایڈوکیٹ ہوں. میں آج سے 10-12 سال پہلے میں پیمکو پنجاب ایگریکلچر اینڈ میٹ کمپنی کا میں چیئرمین تھا, اور میں نے بہت زیادہ اس کے اندر ریسرچ کیا, بہت کام کیا, اور ہم نے بہت کوشش کی تھی ڈفرینٹ قسم کی انٹروینشنز کرنے کی. فار انسٹنس آلیوز جو پنجاب کے اندر گرو ہو رہے ہیں وہ ہم نے شروع کرائے تھے. چولستان کے اندر ہم نے وہاں پہ ایگریکلچر پریکٹس شروع کرائی تھی. جو لوگ لاہور میں رہتے ہیں یا اس کے مضافات میں رہتے ہیں, ان سے میری ریکویسٹ ہے کہ وہ فیروز پور روڈ, شاہپور, کانجرا میں جائیں. وہاں پہ پاکستان کا پہلا ایبٹوار یعنی کہ سلاٹر ہاؤس نہیں, اس کا ویلیو ایڈڈ زبردست پروجیکٹ ہم نے بنایا تھا, جس کے اندر ہم نے جو اینیمل ہیں ان کی کوئی چیز, کارکس کا کوئی چیز, دانت, آنکھ, بال, کوئی چیز جو تھی وہ ہم ضائع نہیں ہونے دیتے تھے, اور وہ ایکسپورٹ کے لیے, کیونکہ یہ ساری چیزیں اس کی بڑی ڈیمانڈ ہے ایکسپورٹ کے لیے. سو ہم نے اس پہ بڑا کام کیا. ہم کسان تو میرے دل کے بہت قریب ہے. میں سمجھتا ہوں کسان کے تھرو ہی تبھی تو میں ایگریکلچر کرتا ہوں. جو میں کہہ رہا تھا وہ یہ تھا کہ میں نے ویٹ کی کراپ کی ایگزامپل دی تھی کہ 26-27 ملین ٹنس کی جو ہے ہماری پروڈکشن ہے ویٹ کی, اس کو آپ 27.22 سے ملٹیپلائی کریں, من نکلیں گے, اور وہ 4,000 روپیہ من کے حساب سے یہ پیسہ جو ہے یہ ایگریکلچر سیکٹر کے اندر گیا ہے. میں نے یہ نہیں کہا تھا کہ وہ کسان کے ہاتھ میں گیا ہے. یہ بہت بڑی پرابلم ہے کہ وہ جا تو رہا ہے ایگریکلچر سیکٹر میں, لیکن وہ اینڈ یوزر کسان تک نہیں پہنچ رہا. یہ بہت بڑی پرابلم ہے. تو وہ کیا ہوتا ہے, درمیان میں مڈل مین اور انویسٹر وہ سارا پیسہ جو ہے وہ اپنا کھینچ لیتے ہیں, اور کسان کے ہاتھ میں کچھ نہیں آتا. اب اس کے لیے ہمیں 2-3 انٹروینشنز کرنے کی ضرورت ہے. سب سے پہلے آپ کو دیکھیں کسان کی جو کاسٹ آف پروڈکشن ہے اس کو ریڈیوس کرنے کی ضرورت ہے. جی, اب کاسٹ آف پروڈکشن میں اب سمپل اس کے اوپر تو ہم میرے خیال سے 4 پروگرامز کر سکتے ہیں, اتنا بڑا سیکٹر ہے, لیکن میں بڑی سمپل طریقے سے آپ بتاتا ہوں کہ کسان کی کاسٹ کی ریڈکشن کیسے کرنی ہے. نمبر 1, اس کا ان پٹس جو ہیں, جس کے اندر اس کی کھاد جو ہے فرٹیلائزر, یوریا اور ڈی اے پی, اس کی پرائس ہم کو کم کرنی ہے ہر صورت کے اندر, اور اس کے بہت طریقے ہیں کم کرنے کے. دوسرا ایشو جو ہے وہ بڑا انٹرسٹنگ, میں آپ کو بتاؤں کہ دوسری جو کاسٹ کسان کی ہے وہ ہے ڈیزل, اور ڈیزل جو ہے وہ ڈبل ہو گیا, تو اس کی ان پٹ کاسٹ جو ہے وہ بڑھ گئی ہے. اب آپ یو ول بی ویری سرپرائز ٹو سی کہ دنیا کے اندر ہماری جو ایگریکلچر پریکٹس ہے صدیوں سے جو چل رہی ہے, ہم پلاؤ کرتے ہیں, ہم اپنے لینڈ کو پلاؤ کر ٹریکٹر چلا کے ہم اس کو یعنی کہ ہموار کرتے ہیں ہر فصل کے بعد. دنیا میں اب یہ پریکٹس جو ہے آہستہ آہستہ ختم ہو رہی ہے, اور اس کو کہتے ہیں نو ٹلنگ لینڈ, یعنی کہ کراپ جب اترتی ہے تو اسی سوئل کے اوپر اس کو پلاؤ کیے بغیر اسی سوئل کے اوپر دوبارہ سے اگلی کراپ کو لگا دیا جاتا ہے. تو وہ مطلب ڈیزل وغیرہ ادھر یہ خرچہ نہیں آتا. تو ہمیں اس طرح کی پریکٹسز کی طرف جانا چاہیے تاکہ کچھ کسان کی کاسٹ آف پروڈکشن کم ہو. نمبر 2 ہے اس کی جو ییلڈ بڑھانے.
کے لیے تو ہم نے بار بار پہلے بھی بات کی ہے کہ اگر ہمیں اچھا سرٹیفائڈ ریکگنائزیبل سرٹیفائڈ سیڈ کسان تک پہنچانا ہے تاکہ اس کی ییلڈ جو ہے وہ 20, 30, 40, 50% بڑھے تو ظاہر ہے اس سے اس کی انکم بھی بڑھے گی. اینڈ فائنلی یہ مڈل مین اور انویسٹرز کا جو رول ہے اس کو ختم تو نہیں کیا جا سکتا لیکن اس کو کم کرنے کے لیے واٹ وی نیڈ از کہ ہمیں اپنی مارکیٹس جو ہیں, آپ تو رہے ہوئے سول سروس کے اندر, یہ جو ہماری مارکیٹس ہیں مطلب آپ کو پتا ہے دا لا از کہ آپ اور مارکیٹس نہیں بنا سکتے. پیمکو کے اندر ہم نے کوشش کی تھی نئی مارکیٹس بنانے کی کیونکہ یہ جو مارکیٹس اس وقت ایگزسٹ کرتی ہیں ہماری ایگریکلچر پروڈیوس کی مارکیٹس وہ تو بالکل مطلب ادھر تو جایا بھی نہیں جا سکتا, وہ اٹس اینی تھنگ بٹ مارکیٹ, اور وہ کرپشن کا گڑھ ہے. دیٹس ویئر اٹ اسٹارٹس. وہاں پہ بیوروکریسی اور پولیٹیشینس کا گٹھ جوڑ وہاں پہ شروع ہوتا ہے, اور وہ جو فری مارکیٹ کا کانسیپٹ ہے وہ اس کا تو کوئی تعلق ہی نہیں ہے. سو ہمیں وہ مارکیٹس پروفیشنلائز کرنی ہے, ہمیں اپنے کسان کی ہینڈ ہولڈنگ کرنی ہے, اس کو لنک کرنا ہے ورلڈ کی مارکیٹس کے ساتھ, اس کو سکھانا ہے کہ یہ والا سیڈ یوز کرو جو کہ ورلڈ کے اندر ریکگنائزڈ ہے, اس طریقے سے ایگریکلچر پریکٹس, اس طریقے سے اس کو لگاؤ, اس کراپ کو اس طریقے سے کاٹو, اور ٹریسیبلٹی کا کانسیپٹ انٹروڈیوس کرانے کی ضرورت ہے کہ یہ پروڈیوس فلانے فارم سے دنیا کے کسی بھی خطے میں چلی جائے تو وہ ٹریس کر سکتے ہیں کہ جی یہ کہاں سے آئی ہے یہ پروڈیوس اور ان کی پریکٹسز کیا ہیں, اور یہ گیپ جو گلوبل ایگریکلچر پریکٹسز ہیں اس کے مطابق یہ بنا رہے ہیں. تو یہ مطلب یہ لمبا ایک پروسیس ہے لیکن یہ سارا کام ہو چکا ہے. اٹس جسٹ اے میٹر آف امپلیمنٹنگ. وہ کرنٹ سسٹم جو 250 سال پرانا ہے اس میں تو یہ امپلیمنٹ نہیں ہو سکتا. unless and until we change the system, کسان جو ہے وہ اس کے ہاتھ میں اس کی محنت کا پھل نہیں آئے گا. بالکل بالکل. تو اسی لیے جو ہے میرے خیال سے یہ اس کے اوپر ہمیں بات بھی کرنی چاہیے, اور جیسے ہم نے پہلے ڈسکس کیا تھا کہ کچھ زراعت کے اور ایگریکلچر سے وابستہ جو لوگ ہیں, کیئرفل محکمہ زراعت کا جی گڈ ریمائنڈر. تو مطلب زراعت زرعی شعبے سے جو تعلق رکھتے ہیں, میڈیم سائز, بگ سائز, اسمال سائز لینڈ اونرز اور ٹیلرز جو ہیں, تو ان سے بھی بات کریں گے, ان کو بھی انوائٹ کریں گے, کیونکہ یہ ایک ایسا آئی تھنک اس کے اوپر بات ہی نہیں ہوتی پاکستان میں. تو آپ نے دیکھا ہمارے خصوصاً میڈیا میں بھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ اس طرح کے معاملات کے اوپر کوئی گفتگو کا ہے ہی نہیں, روایت ہی ختم ہو گئی ہے انفارچونیٹلی. تو اگلا جو کامنٹ تھا پچھلے جو ہماری ہم نے ڈسکشن کی, اس میں ایک آئی ٹی کے اوپر بھی لوگوں کے بہت سارے آئے کامنٹس, بلکہ کچھ تو بہت پازیٹیو تھے, بڑے انگیجنگ تھے. انہوں نے کہا آپ ہم سے رابطہ کریں. کچھ نے کہا جی یہ اتنا سمپل نہیں ہے جو آپ کہہ رہے ہیں کہ جی آئی ٹی سیکٹر کو آپ بوسٹ کر دیں گے اور اس سے ایک دم اکانومی جو ہے وہ گرو کرے گی اور امپلائمنٹ بڑھے گی. تو ذرا اس کے اوپر بھی تھوڑا سا میں چاہتا ہوں رسپونڈ کیجئے کوئکلی اس کے اوپر بھی. جی رضا, دیکھیں ایز یو نو, اینڈ میں ہمارے سننے والوں کو بتانا چاہتا ہوں کہ میں جتنی بھی باتیں یہاں پہ کرتا ہوں وہ ساری ریسرچ بیسڈ ہوتی ہیں, اینڈ دے آر بیکڈ بائی ایویڈنس بیسڈ ریسرچ, اور ریلیونٹ پروفیشنلز اس کے اندر انوالو ہوتے ہیں. سو دس میں بلا ریسرچ کے, بلا کسی فاؤنڈیشن کے کوئی بات آ کے آپ کے پروگرام کے اوپر نہیں کہتا. تو یہ جو میں نے لاسٹ ٹائم بھی جو بات کی تھی آئی ٹی کے اوپر, وہ بھی میں بہت زیادہ ڈیلیبریشن کے بعد جو آئی ٹی کے ایکسپرٹس ہیں جو پاکستان میں بیسڈ ہیں اور پاکستان اور اس کے باہر بڑی سکسیسفلی کام کر رہے ہیں, میں نے ان سے یہ بڑی ڈیٹیل ڈسکشنز کے بعد یہ ساری باتیں کہی تھیں کہ آئی ٹی کے اندر آپ جتنا کام کریں وہ کم ہے. آئی ٹی کا سب سے بڑا اس وقت پرابلم جو ہے, مطلب آپ سوچیں, میں نے جب ان سے پوچھا کہ گورنمنٹ کیا کر سکتی ہے تو انہوں نے کہا کہ گورنمنٹ کا ہے, پالیسی کا ایشو ہے, لیکن وہ سب سے بڑا ایشو نہیں ہے. تو مطلب میں بڑا حیران ہوا کیونکہ آپ کسی بھی سیکٹر میں جائیں گے تو ان کا سب سے بڑا پرابلم گورنمنٹ ہوتی ہے. آئی ٹی والوں نے کہا نہیں جی وہ پرابلم ہے لیکن سب سے بڑا نہیں ہے. سب سے بڑا پرابلم کیا ہے کہ ہمارے پاس بندے نہیں ہیں, ہمارے پاس آئی ٹی ٹرینڈ لوگ نہیں ہیں. اور انہوں نے مجھے بتایا کہ دیکھیں یہ انڈیا کے اندر جتنے بھی بڑے بڑے بزنس ہاؤسز ہیں ان سب نے آئی ٹی کے اندر انویسٹ کیا ہوا ہے. اور یہ بڑی سرپرائزنگ بات ہے کہ پاکستان کے جو بڑے بزنس ہاؤسز ہیں انہوں نے کیوں نہیں آئی ٹی کے اندر انویسٹ کیا. سو what I was saying in my previous program was کہ اس کے اندر سیریس انویسٹمنٹ ہمیں کرنے کی ضرورت ہے ہیومن ریسورس ڈیولپمنٹ کے اندر. سو
So education of IT people, इसमें हमारी universities involved हो जाती हैं, technical institutes involved हो जाते हैं. That's where we need to focus, क्योंकि वो unlimited demand है. जितने आप produce कर सकते हैं वो सब के सब absorb हो जाएंगे. और IT एक ऐसा फील्ड है जिसके अंदर आपको कोई खास इन्वेस्टमेंट, मतलब आपकी इन्वेस्टमेंट क्या है? लैपटॉप. That's it. As long as an IT professional has a laptop and a Wi-Fi connection, वो कहीं भी बैठ के आपको डॉलर्स अर्न करके दे सकता है. Of course, मैं ये I don't want to sound कि जी मैं ओवर सिंप्लीफाई ये कर रहा हूँ, लेकिन frankly that is the fact. तो मेरा उसके अलावा इसके अंदर जॉइंट वेंचर्स करने की जरूरत है. हमें लोकल कंपनीज, बाहर की कंपनीज जो हैं, हमारी जो लोकल IT फर्म्स हैं, इसके साथ जॉइंट वेंचर्स करें ताकि उनकी हैंड होल्डिंग हो. एंड ऑफ कोर्स इनेबलिंग एनवायरनमेंट, हम बार बार बात करते हैं कि गवर्नमेंट को भी आके तो इनको वो एनवायरनमेंट प्रोवाइड करनी चाहिए, बजाय इसके कि उनके लिए हर्डल्स क्रिएट करें. तो मेरी सजेशन ये है कि अगर कोई भी IT से रिलेटेड, एग्रीकल्चर से रिलेटेड या किसी और फील्ड से रिलेटेड कोई भी एक्सपर्ट्स हैं, आपके कोई भी जहन में सजेशंस हैं, सॉल्यूशंस हैं, या आप इन्वॉल्व होना चाहते हैं, तो रजा, इफ वी कैन डिस्प्ले एन ईमेल एड्रेस, आप हमें ईमेल करें एंड हम आपको इन्वॉल्व करेंगे, हम आपकी बातें सुनेंगे, और इफ यू वांट तो हम आपको रेलेवेंट प्रोफेशनल्स के साथ कनेक्ट कर देंगे. बेहतरीन. ये नाज़रीन आप देख रहे होंगे यहाँ पे ईमेल एड्रेस जो आपको दिखाई दे रहा है नीचे हमारी स्क्रीन के, आप उसके ऊपर बिल्कुल ईमेल कर सकते हैं, राब्ता कीजिए. कमेंट्स में भी आप, खैर कमेंट्स तो आप देंगे ही, मगर आप जरूर राब्ता करें, इस ईमेल के ऊपर लिखें ताकि हम इसको मजीद फॉलो अप करें. तो जनाब, ये IT और एग्रीकल्चर के हवाले से मैं चाहता था कि थोड़ी सी इलैबोरेशन हो जाए. और बिल्कुल इनेबलिंग एनवायरनमेंट, देखिए दोनों में गवर्नमेंट का रोल इम्पोर्टेंट भी होता है एक लेवल के ऊपर, लेकिन जैसे आपने कहा नहीं भी होता. और IT में खुसूसन मेरा एक उसमें एक और एडिशनल चीज है, वो है स्किल डेवलपमेंट और एजुकेशन का जो है. बहुत सारे हमारे हैं IT के इदारे वगैरह, लेकिन उनका मयार इंटरनेशनल लेवल पर उस वक्त आएगा. देखिए इंडिया ने क्यों आगे निकला है, क्योंकि इतना ज्यादा उन्होंने इन्वेस्ट किया है, और दुनिया के ममालिक हैं, साउथ कोरिया है, सिंगापुर है, वहां पे बहुत ज्यादा इन्वेस्टमेंट इस शोबे में गई है. तो मैं समझता हूँ वो एक बात है कि कोई भी गवर्नमेंट हो, अभी मौजूदा हो, आने वाली इलेक्शंस के बाद जो आएगी, वो इसको सरे फहरिस्त रखें. और ये कोई इतना मुश्किल काम नहीं है, इतना रॉकेट साइंस नहीं है. हमारे यहाँ ट्रेनर्स भी हैं, ट्रेंड लोग हैं पाकिस्तान में, पाकिस्तान से बाहर आप बिल्कुल ये कर सकते हैं, पूरी वर्क फोर्स बना सकते हैं मुल्क के लिए भी और इंटरनेशनली. मैं आपको मुझे एनेक्डोट याद आ गया कि जब मैं आज से 20 साल पहले मैं UN में था, पाकिस्तान से बाहर ही काम कर रहा था, तो मुझे याद है कि उस वक्त जर्मनी जो था, मेरा जर्मन कॉलीग ने बताया, वो ऑटोमेशन कर रहे थे और उनको जरूरत थी कि पता नहीं कितनी लाखों IT ऑफिशियल्स की और IT एक्सपर्ट्स की, और पाकिस्तान से बहुत कम लोग गए और सारे के सारे मेजॉरिटी इंडिया टर्की से भी बहुत गए, और टर्की एग्जैक्टली, मतलब बेतहाशा. बहरहाल तो जी वक्त हमारा कम है. एक बात मैं करना चाहूंगा, वो ये है कि हम अभी बात कर रहे थे कुछ देर पहले जो पाकिस्तान की रेजिलियंस, और मैं बड़ा अपबीट हूँ पाकिस्तान. तो मैं एक एसोसिएशन में, मुझे बिजनेस एसोसिएशन, ऑल पाकिस्तान बिजनेस फोरम, उन्होंने मुझे बुलाया हुआ था जी. तो मैं हैरान हो गया. सो आई वांट टू रियली शेयर दिस एक्सपीरियंस विद यू कि वहाँ पे एक पाकिस्तान की बड़ी इंजीनियरिंग फर्म के हेड बैठे हुए थे, और ये इंपोर्ट कंप्रेशन के ऊपर बात हो रही थी, और ये एक्चुअली एक जर्मन कंपनी है, उसकी ये यहाँ पे रिप्रेजेंटेशन. तो उन्होंने मुझे बताया कि जी जब से इंपोर्ट कंप्रेशन हुई है, उनके सारे इंपोर्टेड जो कंपोनेंट्स हैं वो तो बंद हो गए हैं, वो तो आ ही नहीं सकते. तो उन्होंने कहा है कि जी हमने फोकस करना शुरू कर दिया है कि लोकली डेवलप करें. और वो कह रहे हैं जी हमें कोई मसला नहीं है, हमारी तो उसी तरह प्रोडक्शन चल रही है जैसे पहले चल रही थी. तो मैं आपको अडेप्ट करने की बात. अच्छा, फिर मैं एक और बिजनेसमैन वहां पे बैठे हुए थे, उन्होंने मुझे कहा कि जी मेरा सारे का सारा इंपोर्ट बेस्ड बिजनेस था, और ये इंपोर्ट कंप्रेशन के बाद वो खत्म हो गया. और वो उन्होंने कहा कि जी मैं टोटली समझता हूँ इस बात को, हालांकि मेरा बिजनेस में मुझे बहुत नुकसान हुआ है, लेकिन मैं समझता हूँ कि ये पाकिस्तान में करना चाहिए, क्योंकि ये इंपोर्ट कर करके हमें एक आदत हो गई है कि काम ना करने की. तो वो मुझे ये कह रहे थे कि अब उन्होंने डाइवर्सिफाई करके इंपोर्टेड से दूर हो गए, और वो अब लोकल चीजों की तरफ फोकस करना, यानी कि अपना बिजनेस उन्होंने अडेप्ट कर लिया.
تو یہ پاکستان کے اندر اسی میں اس لیے اتنا اپبیٹ ہوں کہ اس کی جو انٹرپرنرز ہیں ان کے اندر اتنا ٹیلنٹ ہے کہ وہ کوئی بھی حالت ہوگی وہ اپنے آپ کو اڈیپٹ کریں گے اور آپ کو سکسیسفل ہو کر دکھائیں گے. سو اٹس اے ویری بگ ایسٹ فار پاکستان. بالکل میں سمجھتا ہوں کہ ویری ویل پٹ. تو جناب ہمارا ٹائم جو ہے نا شو کا بالکل وہ ختم ہونے والا ہے. بہرحال تو آپ کی تشریف آوری کا بھی شکریہ, اور انشاءاللہ ہم جو ہے اس کو کنٹینیو کریں گے, کیونکہ بہت سارے آج بھی پوائنٹس نکل آئے ہیں باتوں باتوں میں. آپ کے رسپانس میں بھی کوئی 8-10 آپ نے جو ہے نا ٹاپکس نکال دیے ہیں. بہرحال وی مسٹ کنٹینیو دس, اور تھینک یو ویورز آپ کے کامنٹس کے لیے بھی, اور کنسٹرکٹیو کامنٹس دیجیے بالکل. اور اگر آپ سمجھتے ہیں کہ کوئی چیز آپ کور کروانا چاہتے ہیں, کسی کے اوپر اور الیبوریشن چاہتے ہیں, تو وہ بھی لکھیں, ہم بالکل رسپونڈ کریں گے. تھینک یو.